أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. إن الذين أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم. الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون. ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون. فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم. وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا إن الله يحب المقسطين. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم
ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهم ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير قالت الأعراب آمنا لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلتكم من أعمالكم شيئا إن الله غفور رحيم صدق الله العظيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد سورة الحجرات قرآن مجید میں 49 نمبر پر ہے یہ سورة مدنیہ ہے اس کی کل 18 آیات ہیں ان 18 آیات میں ایک عام انسان سے لے کر جو امام الانبیاء ہیں اللہ کے محبوب ہیں ان تک کے آداب سمیٹ دیے گئے حیرت ہوتی ہے کہ اللہ کے کلام میں کتنی گہرائی ہے کتنی وسعت ہے کہ صرف 18 فقروں کے اندر ساری بات کو سمیٹ کے رکھ دیا ہم کوئی بات کرنا چاہیں تو 18 فقروں میں ہماری تمہید ہی نہیں بنتی کہ مقصد کیا کہنا ہے ان میں پہلی 5 آیات آداب رسالت کے بارے میں ہیں
جس میں صحابہ کرام کو یہ سمجھایا گیا کہ تم کسی بھی کام میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر تقدم نہیں کر سکتے، آگے نہ بڑھنا، چلنے میں، کھانے پینے میں، بات کرنے میں، کسی بھی معاملے میں، جب تک نبی علیہ الصلوۃ والسلام خود کوئی اسٹیپ نہ لیں اپنی طرف سے مت بات کرو کہ جی یوں کر لینا چاہیے۔ اور اسی تقدم میں پھر پوری زندگی کے مسائل سامنے آ گئے کہ ہر معاملے میں ہمیں سنت کو آگے رکھنا ہے اور اپنی عقل کو پیچھے رکھنا ہے۔ پھر جو آداب نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں ہیں وہی آداب ان کے ورثاء کے بارے میں، انبیاء اولیاء کے بارے میں، علماء کرام کے بارے میں ہیں۔ اسی لیے کسی ایک فقیہ کا قول آتا تھا تو جو دوسرے ہوتے تھے وہ رجوع کر لیا کرتے تھے، کیونکہ عالم کا قول آنے کے بعد وہ تقدم نہیں کرتے تھے اس سے آگے کہ جی اب فلاں نے یہ فتویٰ دے دیا، اب اس بارے میں میں کچھ نہیں کہہ سکتا۔ اور عوام الناس کے لیے بھی یہی سبق ہے کہ جب بھی کسی عالم سے بات کرنے کا موقع ملے اور وہ آگے سے کوئی بات کر دے تو بحث نہیں کر سکتے، اپنے عقل اپنے پاس سمیٹ کے رکھو۔ اللہ نے علم کی ایک شان بنائی ہے اور وہ یہ ہے کہ جب انہوں نے کوئی بات کہہ دی تو اس کو تسلیم کرو۔ تین الفاظ سے یہ آداب نبی ہمیں سمجھ میں آتے ہیں، ایک لا تقدمو، دوسرا لا ترفعو، اور تیسرا لا تجہرو، کہ بات کرنے میں بھی ہم ایسے بات نہیں کر سکتے جیسے ایک دوسرے سے کرتے ہیں، بلکہ ادب کے ساتھ بات کریں، محبت کے ساتھ۔ اس لیے صحابہ کرام نبی علیہ السلام کو پکارتے تھے یا نبی اللہ، یا رسول اللہ، فدا کا امی و ابی، اے اللہ کے رسول میرے ماں باپ آپ پہ قربان۔ دیکھیں نا، الفاظ بتا رہے ہیں کہ دل میں کتنی محبت ہے، دل میں کتنے ان کے اللہ کے محبوب کی محبت ہوگی کہ جیسے کوئی قربان ہو رہا ہوتا ہے، فدا کا امی و ابی، آپ پہ میرے ماں باپ قربان۔ اور اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے مقام بھی ایسا دیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو وہ شفاعت کا مقام ملا کہ آپ سب امتوں کی اور سب انبیاء کی شفاعت فرمائیں گے۔ قیامت کے دن آپ کو وہ مقام ملے گا جو کسی کو نہیں ملا ہوگا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی برکتوں میں سے ایک یہ بھی ہے کہ محبوب صلی اللہ علیہ وسلم جہاں بیٹھتے تھے وہاں خوشبو آتی تھی۔ صحابہ کرام کہتے ہیں کہ جب کبھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں نہ ملتے اور ہم ڈھونڈنے نکلتے تو ہم گلیوں میں خوشبو سونگتے تھے، جہاں سے خوشبو آتی تھی ہم سمجھ لیتے تھے اللہ کے محبوب یہاں سے گزرے ہیں۔ ایک صحابیہ تھی ام سلیم رضی اللہ تعالی عنہا، اس نے نبی علیہ السلام کو اپنا بیٹا خدمت کے لیے پیش کیا تھا، بیٹے کا نام تھا انس، تو اس نے اس میں تصغیر کا صیغہ استعمال کیا کہ خویدمکم انیس، اے محبوب یہ آپ کا چھوٹا سا خادم انیس ہے۔ تو نبی علیہ السلام نے اسے اپنی خدمت پہ رکھ لیا۔ وہ انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ 10 سال نبی علیہ السلام کی خدمت میں رہے، محبوب نے ان کی تربیت فرمائی محبت کے ساتھ۔ وہ فرماتے ہیں نہ کبھی مجھے مارا، نہ مجھے ڈانٹا، نہ مجھے گالی دی، نہ سختی کی، محبت سے تربیت کی اور 10 سال میں ان کو ایک بہت بہترین نوجوان بنا دیا۔ تو نبی علیہ السلام نے سب سے پہلے یہ تعلیم دی کہ مار نہیں پیار، بچے کی تربیت کے بارے میں پیار کی پالیسی اپناؤ گے تو بچہ جلدی سیکھے گا۔ کسی نے لقمان علیہ السلام سے پوچھا تھا حضرت بگڑے ہوئے بندے کا کیا علاج ہے، انہوں نے کہا تھا محبت۔ اس نے کہا کہ حضرت اگر زیادہ بگڑا ہوا ہو، کہنے لگے زیادہ محبت۔ اس بگڑے ہوئے بندے کو زیادہ محبت دو گے تو اللہ اس کو بھی سنوار دیں گے۔
نسلی والوں کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ نبی اسلام میری خدمت میں بہت خوش ہوئے اور میرے سینے پہ ہاتھ رکھ کے دعا دی، اللہ اس کے علم میں، اس کے مال میں، اس کے رزق میں برکت عطا فرما، اولاد میں برکت عطا فرما. فرماتے ہیں اللہ نے ایسی برکتیں دی کہ میرے پاس سونے کی اینٹیں ہوتی تھیں اور میں لکڑی کاٹنے والے کلہاڑے سے ان اینٹوں کو توڑا کرتا تھا. اب آپ بتائیں کتنا سونا ہوگا بھائی جس کی اینٹیں ہوتی ہیں. چند تولے سونا ہو تو بندہ خوشی سے ٹھکانا نہیں کہ جی اتنا سونا ہے، زیور ہے میرے پاس. ان کے پاس سونے کی اینٹیں ہوتی تھیں اور اس کو لکڑی کاٹنے والے کلہاڑے سے توڑا جاتا تھا. پھر فرماتے ہیں کہ مجھے اللہ نے اتنی اولاد دی کہ 120 میرے بچے، پوتے، پوتیاں، نواسے، نواسیاں میری آنکھوں کے سامنے زندہ تھے. ہمارا گھر الحمدللہ 8 بچے ہیں ہمارے چھوٹے، اور 8 بچوں کے ساتھ پورا گھر بھرا ہوا نظر آتا ہے. کئی مرتبہ بیٹھے ہوتے ہیں اور وہ 8 بچے کھیل رہے ہوتے ہیں نا، کیا شور ہنگامہ ہوتا ہے، اور ایسے لگتا ہے کہ جیسے واقعی پورا گھر جو ہے نا وہ بھرا ہوا ہے. تو میں کبھی کبھی بیٹھ کے سوچتا ہوں یا اللہ 8 بچوں کے بعد ہمارا یہ حال ہے، اور ان کے 120 بچے تھے اور گھر بھی چھوٹے چھوٹے ہوتے تھے. اللہ نے اولاد میں برکت عطا فرما دی، اور فرماتے ہیں کہ برکتیں ایسی تھیں کہ سب لوگوں کے باغ سال میں ایک مرتبہ پھل دیا کرتے تھے اور میرا باغ سال میں 2 مرتبہ پھل دیا کرتا تھا. یہاں تک فرماتے ہیں کہ میرے باغ میں ایک پودا تھا ریحان کا. ریحان کہتے ہیں پبری کو اپنی زبان میں، جس کی چٹنی بناتے ہیں. تو وہ کہتے ہیں کہ اس ریحان کے پودے میں سے مشک کی خوشبو آیا کرتی تھی. ہم حیران ہوتے تھے کہ پودا ریحان کا ہے اور خوشبو مشک کی آ رہی ہے. یہ محبوب کی دعا تھی، اور ان کی اپنی عمر بھی ماشاء اللہ سب سے زیادہ ہوئی. سب صحابہ میں سے سب سے آخر میں وفات پانے والوں میں سے وہ بھی شامل ہیں. برکتوں کی انتہا تھی. ایک مرتبہ ان کے گھر میں کوئی مہمان آیا، کھانا کھانے کے بعد انس علیہ السلام نے فرمایا اپنی باندی کو کہ ان کے ہاتھ دھلاؤ. اس نے ہاتھ دھلائے تو تولیہ جو تھا نا وہ بہت میلا کچیلا تھا. تو انس علیہ السلام بہت غصے ہوئے کہ تجھے سمجھ نہیں ہے، عقل نہیں ہے، وہ تولیہ، وہ کپڑا لاتی جو صاف ستھرا ہوتا، مہمان کو اتنا گندا کپڑا تم لا کے دے رہی ہو. تو وہ باندھی کہنے لگی جی پھر ایک منٹ میں ابھی آتی ہوں، ایک منٹ، جیسے بات کرتے ہیں نا جی، ایک منٹ میں آتی ہوں. وہ بھاگی بھی گئی اور لمبا تولیہ تھا، اس نے جا کے نا یوں اس کو تنور کے اندر ڈال دیا، کچھ اس کی دیوار کے اوپر رکھ دیا، کچھ نیچے ڈال دیا. پھر تھوڑی دیر کے بعد اس نے جو تولیہ نکالا تو جو نیچے آگ میں حصہ تھا نا وہ بالکل صاف ستھرا تھا. پھر اس نے اس کو الٹ دیا، صاف حصہ اوپر اور دوسرا نیچے، تو پورا تولیہ صاف ہو گیا. اور گرم گرم تولیہ لے کے آئی اور کہنے لگی یہ جی اب آپ اس کو استعمال کر لیں. وہ مہمان بڑے حیران ہوئے، انہوں نے انس نے سے پوچھا کہ یہ کیا معاملہ ہے. انس نے بتایا ایک مرتبہ میرے گھر نبی علیہ السلام تشریف لائے تھے اور میں نے یہ تولیہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے دست مبارک صاف کرنے کے لیے دیا تھا. جب سے نبی علیہ السلام نے اس کو چھوا ہے اس وقت سے آگ اس کو جلانا بند کر گئی ہے، میلا ہو جاتا ہے، ہم آگ میں ڈالتے ہیں، آگ میل کچیل کو کھا لیتی ہے، صاف تولیے کو ہم باہر نکال لیتے ہیں. یہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی برکتیں تھیں اور محبوب کی دعائیں تھیں. چنانچہ 5 آیات میں ہمیں آداب رسالت سمجھائے گئے. ہمیشہ یہ ذہن میں رکھیے کہ ہمیں جو ملتا ہے وہ خدا سے ملتا ہے، جو ملتا ہے وہ، لیکن ہمیں خدا کہاں سے ملتا ہے؟ محمد مصطفیٰ سے ملتا ہے. جو بندہ چاہے کہ مجھے اللہ مل جائے، اس کو چاہیے کہ وہ سنت کی پیروی کرے.
سر کے بالوں سے لے کے پاؤں کے ناخنوں تک سنتوں کو اپنائے, جب سنتوں کو اپنائے گا تو اس کو اللہ کا وصل نصیب ہو جائے گا. اس کے بعد کی جو چار آیات ہیں وہ صحابہ کرام کے بارے میں, مقام صحابہ سکھانے کے بارے میں. ان میں پہلا سبق جو میں بتایا گیا وہ تھا فتبینوا, کہ جب کوئی فاسق تمہارے پاس خبر لائے تم اس کی تحقیق کرو. ہم بلا تحقیق اگر کسی بات پر عمل کر لیں گے تو پھر بعد میں ہمیں ندامت ہوگی. فتصبحوا علی ما فعلتم نادمین, ندامت اٹھانی پڑے گی. اب یہ بینوا کے لفظ سے علماء نے مستقل ایک علم نکالا جس کو اسماء اور رجال کہتے ہیں, کہ حدیث پاک کی روایت کرنے کے لیے جو راوی ہو وہ ثقہ ہونا چاہیے, وہ متقی ہونا چاہیے, وہ سچا ہونا چاہیے, مضبوط بندہ ہونا چاہیے. جھوٹے کی شہادت قبول نہیں ہوتی, فاسق و فاجر کی شہادت قبول نہیں ہوتی. اور جو بندہ جس کے نام کا ہی پتہ نہ ہو لا یسم, اس کی بھی روایت قبول نہیں. اور جو بندہ مجہول الحال ہو کہ اس کے حال کا پتہ نہیں, اس کی بھی روایت قبول نہیں. مگر مجہول الحال کے بارے میں علماء کے دو حصے ہو گئے. بعض نے کہا کہ بھئی مجہول الحال تو ہے, ضروری تو نہیں کہ حال خراب ہو برا ہو, اچھا حال بھی تو ہو سکتا ہے, پتہ نہیں. ہو سکتا ہے بندہ نیک ہو, متقی ہو, فریضگار ہو, حالات کا پتہ نہیں ہے. تو اب ہمیں کیسے پتہ چلے کہ بھئی ہم نے روایت لینی ہے یا نہیں لینی؟ ان کا اس کا اصول یہ ہے, اگر کوئی بڑا محدث, بڑی شخصیت جو قریب کے زمانے میں ہو, اس نے یہ حدیث اس سے لے لی تو ہمارے لیے اتنی سند کافی ہے. بھئی آپ کے پاس اس کی دلیل کیا ہے؟ ان کا جناب, اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کے گواہی دینے والے بچے کا تذکرہ کیا, وَشَهِدَ شَاهِدٌ مِّنْ أَهْلِهَا. ہمیں نہیں پتا وہ بچہ کون تھا, کس گھر کا تھا, اس کا نام کیا تھا, اس کے حالات کیا تھے, لیکن چونکہ اللہ نے گواہی دی کہ اس بچے نے گواہی دی, اللہ کی تصدیق کے بعد ہم نے پھر اس گواہی کو قبول کر لیا اگرچہ وہ مجہول الحال ہے. چنانچہ امام ترمذی رحمتہ اللہ علیہ کی سنن ترمذی میں بہت ساری احادیث ایسی ہیں جن کو ضعیف کہا جاتا ہے, اور ضعیف کی جو وجہ ہے وہ مجہول الحال راویوں کی وجہ سے ہے. ہماری بات یہ ہے کہ جب امام ترمذی رحمتہ اللہ علیہ جیسی جبل شخصیت, پہاڑ شخصیت نے اس کو قبول کر لیا تو ہمارے لیے اتنا ہی کافی ہے, اب ہم بھی اس کو فضائل میں قبول کر لیں گے. پھر ایک بات یہ بھی یاد رکھیں کہ بعض احادیث اپنی سند کے اعتبار سے ضعیف بن جاتی ہیں راویوں پر جرح کی وجہ سے, مگر وہ ہوتی تو حدیث ہیں, ہے تو نبی علیہ السلام کا فرمان. بندہ جتنا بھی بیمار ہو جائے, کینسر کا پیشنٹ ہو, ٹی بی کا مریض ہو, ایچ آئی وی پازیٹو ہو, ہے تو انسان زندہ نہ, جتنا مرضی اس کی حالت خراب ہو, بول نہیں سکتا, اٹھ نہیں سکتا, کھا پی نہیں سکتا, جو مرضی ہے, جب تک سانس چل رہا ہے ہم اس کو زندہ کہیں گے یا مردہ کہیں گے؟ کیوں جی, فہرست بنائیں گے زندہ انسانوں کی تو اس کو کس میں شامل کریں گے؟ زندہ انسانوں میں شامل. اسی لیے ضعیف حدیث کو جب ہم شامل کریں گے تو کس میں شامل کریں گے؟ احادیث میں کریں گے, ہے تو حدیث نہ, ہاں اس کے اوپر کمزوری آ گئی راوی پر جرح ہونے کی وجہ سے. اب اس سے کیا فرق پڑتا ہے؟ ہم یہ کہتے ہیں کہ اگر ضعف آ گیا تو اس میں سے مسائل فضا جو ہے نا وہ نہیں ہم اس میں بات کریں گے, فرائض اور واجبات کی سند اس سے نہیں لیں گے, لیکن فضائل کے باب میں تو یہ حدیث ٹھیک ہے نا, وہ اتنی فضیلت اتنی فضیلت, اس میں اگر کوئی ضعیف حدیث بھی آ گئی ہے تو کیا فرق پڑتا ہے, فضائل ہی بتا رہے ہیں نا. اسی لیے تبلیغی نصاب کے اندر بہت ساری ضعیف احادیث موجود ہیں, ہم خود تسلیم کرتے ہیں, مگر اس میں الرجک ہونے کی کیا ضرورت ہے؟ ضعیف حدیث کے لفظ سے یوں کہنا کہ جیسے پتہ نہیں کیا اس کتاب کے اندر داخل کر دیا, یہ بے وقوفی ہے. چنانچہ بعض غیر مقلدین حضرات جو ہیں وہ اس کو بہانہ بنا کے اس کتاب کو ریجیکٹ کر دیتے ہیں. ان بیچاروں کو یا تو ضعیف حدیث اور موضوع حدیث کے درمیان فرق کا پتہ ہی نہیں,
موضوع حدیث کہتے ہیں کہ جس حدیث کو کسی نے گھڑ لیا ہو, محبوب کا کلام نہیں ہے, کسی بندے نے اپنی طرف سے کوئی بات گھڑ کے اس کو روایت کر دیا, وہ تو حدیث ہی نہیں ہے. تو موضوع حدیث حدیث نہیں ہوتی, اس کو حدیث میں شامل نہیں کر سکتے, وہ تو خارجی چیز ہے. لیکن ضعیف حدیث تو حدیث ہے, اس لیے ضعیف حدیث کے نام پہ الرجک ہونے کی ضرورت نہیں. فضائل کے باب میں اس کو نقل کر سکتے ہیں اور نقل کرنے کی ضرورت پیش آتی ہے. یہ ایک فتبینوا کے لفظ کی آگے تفصیلات ہیں. پھر دوسرا لفظ جو تھا وہ تھا فاصلحوا, کہ اگر دو آدمیوں میں یا دو جماعتوں کے درمیان نزاع ہو جائے تو تم ان کی صلح کرواؤ, اس لیے کہ بھائی بھائی کا رشتہ موجود ہے. ایک تو یہ کلمہ پڑھنے کی وجہ سے آپس میں بھائی ہیں, انما المؤمنون اخوة فاصلحوا بین اخویکم, اب ان بھائیوں کے درمیان صلح کروا دو. اگر ایک دوسرے کے اوپر چڑھ جائے اور قتال شروع کر دے تو شریعت نے کہا کہ تم دیکھو کہ ان میں سے حق پر کون ہے, اب اس کے ساتھ مل کر تم دوسرے کے ساتھ جنگ کرو, اور جب وہ بات کو مان لے, جب تم اس کو شکست دے دو, پکڑ لو, مضبوطی سے تھام لو, اب اس کو کہو کہ بھائی اب تم صلح کرو اور یہ ہے تمہارا معاملہ. مگر یہ صلح کروانے میں سارا بوجھ ایک طرف نہ ڈال دینا, دوسری طرف کا بھی خیال رکھنا, وہ بھی تمہارے بھائی ہیں. اقسطوا, تو تین لفظوں نے صحابہ کے مقام کی اہمیت سمجھا دی, اور جتنے آپس کے جھگڑے تھے, باتیں تھیں, ان سب کا جو ہے ہمیں اللہ نے جواب عطا فرما دیا. صحابہ کرام کی عظمت کو سمجھنے کے لیے اتنا ہی کافی ہے کہ شاگرد اپنے استاد کی عظمت کی دلیل ہوتا ہے. اگر نبی علیہ السلام کی عظمت کو پہچاننا ہو تو کہاں سے پہچانیں گے, محبوب کے شاگردوں سے پہچانیں گے. پوری کائنات میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے شاگردوں جیسی کوئی جماعت دنیا میں نہیں. اللہ نے اپنے محبوب کو ایسی جماعت دی کہ جو بے مثال جماعت تھی, نہ ان سے پہلے ایسے لوگ گزرے نہ ان کے بعد ایسے کوئی لوگ گزرے. یہ محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت تھی. اللہ کی شان دیکھیے کہ تین باتیں بڑی عجیب ہیں. ایک تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے شاگرد جیسے تھے, کائنات میں ایسے شاگرد کسی اور استاد کے نظر نہیں آتے, پکی بات ہے. اور دوسری بات, امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ ان کے بھی شاگرد تھے جو تقریباً 140 تھے. جیسے شاگرد ان کے تھے ایسے شاگرد پوری امت میں کسی اور استاد کے نظر نہیں آتے. ایک ایک شاگرد امام ابو حنیفہ کا ایسا ہے جو امام بخاری کے استادوں کا بھی استاد بنا, اس لیے ان کو امام اعظم کہتے ہیں. عبداللہ ابن مبارک رحمۃ اللہ علیہ امام اعظم کے شاگرد ہیں, مگر ان کا حدیث میں اتنا اونچا مقام کہ ان کو امیر المؤمنین فی الحدیث کہا گیا. یعنی اسماء الرجال کا مضمون اگر پڑھیں تو یہ پتہ چلتا ہے کہ جو تعریفی الفاظ عبداللہ ابن مبارک کے بارے میں استعمال کیے گئے ہیں وہ تعریفی الفاظ امام بخاری کے لیے بھی استعمال نہیں ہوئے, ایسے ایسے ان کے شاگرد تھے. داؤد تائی تقوی کے پہاڑ تھے. امام محمد رحمۃ اللہ علیہ یہ زباندانی کے ماہر تھے. اللہ رب العزت نے بڑی ان کو عظمت عطا فرمائی تھی. اور پھر اگر قریب کے زمانے میں آئیں, ایک اور بزرگ گزرے ہیں, وہ ہیں حضرت شیخ الہند رحمۃ اللہ علیہ. جیسے حضرت شیخ الہند رحمۃ اللہ علیہ کی جماعت گزری ہے, دنیا میں پھر اس کے بعد کوئی ایسی جماعت نہیں گزری. ان کے شاگرد کون تھے؟ حضرت مولانا خلیل الرحمن رحمۃ اللہ سہارنپوری رحمۃ اللہ علیہ, خلیل احمد سہارنپوری رحمۃ اللہ علیہ, حضرت مولانا الیاس رحمۃ اللہ علیہ, حضرت مولانا حسین احمد مدنی رحمۃ اللہ علیہ, حضرت مولانا انور شاہ کشمیری رحمۃ اللہ علیہ, علامہ شبیر احمد عثمانی رحمۃ اللہ علیہ. آپ دیکھیں ان جیسے شاگردوں کی جماعت کہیں اور نظر نہیں آتی. اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب کو یہ انفرادیت عطا فرمائی, پھر اس کے بعد امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ کو عطا فرمائی, اور پھر اس کے بعد حضرت شیخ الہند رحمۃ اللہ علیہ کو عطا فرمائی. تو شاگردوں کی عظمت استاد کی عظمت کی دلیل ہوتی ہے. اگر کوئی نبی علیہ السلام کے صحابہ پہ اعتراض کرے گا
تو حقیقت میں وہ نبی علیہ السلام پر اعتراض کر رہا ہوگا جس محبوب نے ان کی تربیت فرمائی ہے. اس لیے نبی علیہ السلام نے فرمایا من احبہم فبحبی احبہم, جو ان سے محبت کرے گا وہ میری محبت کی وجہ سے ان سے محبت کرے گا, ومن ابغضہم, اور جو ان سے بغض رکھے گا فببغضی ابغضہم, وہ میرے بغض کی وجہ سے ان سے بغض رکھے گا. اللہ تعالی ہمیں صحابہ کی سچی محبت عطا فرمائے اور ان کے نقش قدم پر پوری زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. نبی علیہ السلام نے فرمایا قرب قیامت میں ایک وقت آئے گا سب لوگ گمراہ ہو جائیں گے سوائے ایک فرقے کے, وہ بالکل ٹھیک ہوگا. صحابی نے پوچھا اللہ کے وسلم وہ کون, فرمایا ما انا علیہ واصحابی, جس طریقے پر میں ہوں اور میرے صحابہ ہیں, جو ان پر چلنے والے ہوں گے وہ سیدھے راستے پر چلنے والے ہوں گے, وہ ناجیہ فرقے ہوں گے, جنت جہنم سے نجات پا کر جنت میں جانے والے ہوں گے. اب ما انا علیہ واصحابی اس کا معنی ہے کہ سنت پر عمل کرنے والے اور صحابہ کی جماعت کی نقش قدم پر چلنے والے. الحمدللہ ثم الحمدللہ, ہم اہل سنت والجماعت ہیں اور اللہ کے فضل سے ہمارا پکا یقین ہے اللہ نے ہمیں ناجیہ فرقہ بنایا ہے. پھر اس کے بعد جو تین آیات ہیں وہ اکرام المسلمین کے بارے میں ہیں کہ کلمہ پڑھ کر جو تم بھائی بن گئے ہو تو اب ایک دوسرے کا اکرام تمہارے پر لازم ہے, محبت لازم ہے. ابو داؤد شریف کی روایت ہے کہ نبی علیہ السلام طواف فرما رہے تھے تو آپ نے بیت اللہ کی طرف دیکھ کر کہا کہ بیت اللہ, اللہ کے ہاں تیری عظمت بہت زیادہ ہے لیکن سچ بات بتاؤں حرمت المؤمن ارجح من حرمت الکعبہ, اللہ کے نزدیک ایک مومن کا احترام بیت اللہ کے احترام سے بھی زیادہ ہے. اب آپ بتائیں ہم بیت اللہ کا کتنا احترام کرتے ہیں, قریب جاتے ہیں تو غلاف پکڑ کے چومتے ہیں اور اپنا سینہ دیوار کے ساتھ لگاتے ہیں اور عزت احترام سے سجدہ کرتے ہیں اس طرف سے, اور مسلمان بھائی کا گریبان پکڑ رہے ہوتے ہیں اس کو گالیاں نکال رہے ہوتے ہیں, تو ہم نے تو پھر مومن کا احترام نہ کیا, مومن کی عزت نہ کی. چنانچہ گھروں کے اندر جو لڑائیاں ہیں نفرتیں ہیں یا کینہ ہے یہ اللہ کو بہت ناپسند ہے. حدیث مبارکہ میں ہے اللہ تعالی لیلۃ القدر میں سب گناہوں کو معاف فرماتے ہیں, چند گناہوں کو معاف نہیں فرماتے. ان میں سے ایک گناہ جس کے دل میں مسلمانوں کے بارے میں کینہ ہوگا اللہ اس بندے کو لیلۃ القدر میں بھی معاف نہیں فرماتے. اب آپ بتائیے کہ اگر لیلۃ القدر جیسی بابرکت رات میں بھی بخشش نہیں ہوتی تو پھر بخشش کہاں ہوگی. اس کا مطلب کہ ہمیں سینے میں سے کینے کو ختم کرنا ہوگا. اور کینہ کیا ہوتا ہے, کینہ ہوتا ہے کسی کے بارے میں میٹھا میٹھا غصہ. یہ جو دل میں جو غصہ ہوتا ہے نا کسی کے بارے میں اس کو کینہ کہتے ہیں, اس کو نکالنا چاہیے اور اللہ سے دعائیں مانگنی چاہیے اللہ ہمیں سینہ بے کینہ عطا فرمائے. آئینِ ماس سینہ چو آئینہ داشتن, میرا آئین یہ ہے کہ سینہ جو ہے وہ آئینے کی طرح صاف ہونا چاہیے. کفرست در طریقت ما کینہ داشتن, اور ہماری طریقت کے اندر سینے میں کینے کو رکھنا کفر کی مانند ہوتا ہے. اب یہ کینہ کیسے ختم ہو, اللہ تعالی نے اس کی دو بنیادی وجوہات بتا دی. پہلی وجہ یہ ہے لا یسخر, کہ تم ایک دوسرے کے ساتھ جو ہنسی مذاق کرتے ہو نا, اگر تو یہ ہے ایک دوسرے کو کوئی لطیفے کی بات سنا دینا, ہلکی پھلکی بات جو سچ پہ مبنی ہو جس میں کسی کی ذلت نہ ہو تو یہ ٹھیک ہے, جائز ہے, خوش طبعی جائز ہے, بلکہ سنت ہے. لیکن اگر یہ مذاق بن جائے اور جس میں دوسرے بندے کو ہیومیلیٹ کیا جائے, اس کی عزت نفس کو مجروح کیا جائے, اس کو دوسروں کے سامنے رسوا کیا جائے, تو پھر یہ حرام ہے. تو شریعت نے کہا کہ تم مذاق سے بچو, مذاق شروع کرو گے لوگوں پہ الزام بھی لگاؤ گے, کسی کو گدھا کہو گے, کسی کو الو کہو گے,
کسی کو جاہل کہو گے دوسروں کے دل دکھاؤ گے لہذا تم اس مذاق کو چھوڑ دو اور جو دوسروں پر الزام لگانے والا بندہ ہوتا ہے وہ اللہ کے نزدیک ناپسندیدہ ہوتا ہے اور دوسروں کو القاب سے بھی نہ پکارو اب القاب کے بارے میں سن لیجئے کہ بعض القاب پہچان کے لیے ہوتے ہیں ان کو شریعت نے جائز قرار دیا جیسے ایک محدث حمید الطویل لمبا کہتا ہم اپنی زبان میں کہتے ہیں نا حمید لمبو تو عربی لوگ اس کو حمید الطویل کہتے تھے لیکن چونکہ پہچان کے لیے یہ لفظ تھا اس لیے یہ جائز تھا ایک بزرگ تھے آمش رحمت اللہ علیہ وہ نابینا تو نہیں تھے مگر ان کی آنکھیں چنیا تھیں چنی آنکھیں تھیں تو آمش کہتے ہیں چنی آنکھوں والوں کو وہ اس سے ہی مشہور ہو گئے اب چونکہ مشہور ہو گئے تو تعارف کے لیے آمش ان کو کہنا برا نہیں ہے اور بعض القاب لوگ پسند کرتے ہیں ان کو محبت ہو جاتی ہے جیسے سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کا لقب تھا ابو الحسن بڑے بیٹے حسن تھے ان کے مگر ایک دفعہ زمین پہ لیٹے ہوئے تھے نبی علیہ السلام نے دیکھا تو جسم پہ بھی مٹی لگی ہوئی ہے اور رخسار پہ بھی مٹی لگی ہوئی ہے تو نبی علیہ السلام نے فرمایا یا ابو تراب تو ابو تراب اے مٹی کے باپ ان کو یہ لفظ اتنا اچھا لگا وہ کہا کرتے تھے کہ مجھے ابو الحسن کی بجائے ابو تراب کو یہ الفاظ میرے محبوب کی زبان سے نکلے ہیں ابو ہریرہ کا اپنا نام تھا عبد الرحمن نبی علیہ السلام نے ایک مرتبہ ان کو ابا ہیر کہہ دیا تھا بلی پالی ہوئی تھی ہیر بلے کو کہتے ہیں تو ابا ہیر کہہ دیا تھا اب وہ ابا ہیر مشہور ہو گئے پھر کسی نے ان کو ہیر کی بجائے ہیرتن کے لقب سے پکار دیا ہیرتن بلی کو کہتے ہیں تانیس ہے پھر یہ نام پکارا جاتا رہا تو کسی نے اس میں تصغیر میں ہیرتن کو ہریرہ کہہ دیا ان کو یہ نام اچھا لگا چنانچہ پوری زندگی اب ہم ان کو ابو ہریرہ اللہ عنہ کہتے ہیں عبد الرحمن اللہ عنہ نہیں کہتے ان کو یہ نام زیادہ پسند تھا تو ایسا لقب جو بندے کو پسند ہو اگرچہ اس کے معنی الٹے سیدھے بھی ہو تو پہچان کی وجہ سے اور اس کی محبت کی وجہ سے اس سے پکارنا اس کو یہ اچھا ہوتا ہے مگر ایسا لقب نہیں ہونا چاہیے کہ جس لقب کو پکارنے سے اس بندے کو برا لگے اس کی عزت نفس مجروح ہو اور وہ اس کو برا سمجھے وہ لفظ کبھی نہیں بولنا چاہیے تو القاب بھی نہیں پکارنے چاہیے تو تین لفظ یاد کرنے تھے ایک لا تسخرو ایک لا یسخر دوسرا لا تلمزو اور تیسرا لا تنابزو پھر جو دوسری بات جس سے دلوں میں نفرتیں آتی ہیں وہ ہوتا ہے گمان کرنا اکثر لوگ دوسرے کے بارے میں بدگمانی کر لیتے ہیں ہوتا کچھ ہے اور سمجھ کچھ لیتے ہیں ہمارے ساتھ بھی ایک مرتبہ یہ معاملہ پیش آیا بنو کا ایک آدمی ملنے کے لیے آیا اس وقت میرا بیٹا سیف اللہ چھوٹا تھا سرمد سے بھی چھوٹا تھا جو اس وقت سرمد کی عمر ہے اور یہ میرے کندھے پہ پیچھے سے چڑھا ہوا تھا اور مجھ سے باتیں کر رہا تھا خیر وہ ملنے والا بندہ آ گیا تو میں نے اس کو اشارہ کیا کہ بھئی تم اب آرام سے بیٹھ جاؤ تو یہ آرام سے پیچھے بیٹھ گیا اب اس آدمی کو سوچ میں بات آئی کہ یہ لڑکا سا کون سا ہے بچہ سا ہمارے حضرت کے ساتھ اتنی محبت کا اظہار کر رہا ہے تو اس نے سیف اللہ سے پوچھا تم کون ہو جی میں حضرت کا خادم ہوں اس کی عادت ہے یہ بچپن سے یہی کہتا ہے تعارف کسی کو بیٹے کے نہ ہی کرواتا جی میں حضرت کا خادم ہوں اب اس نے تعارف کروا دیا جی میں حضرت کا خادم ہوں وہ پریشان ہو گیا حضرت نے اپنی خدمت کے لیے چھوٹے چھوٹے بچے رکھے ہوئے ہیں اور وہ حضرت کے ساتھ جو ہے اس طرح کندھے پہ چڑھا ہوا تھا اور کھیل رہا تھا اب اس کے دل میں بدگمانی آ گئی لو جی وہ مل کے گیا اور پھر غائب ہی ہو گیا کئی سال اس سے ملاقات نہیں ہوئی کئی سال کے بعد آیا اور آ کے کہنے لگا جی کہ مجھے معاف کر دیں مجھ سے غلطی ہو گئی میں نے کہا بھائی مجھے تو نہیں پتا کیا غلطی ہوئی کہنے لگے جی جس بچے کو آپ نے خلافت دی ہے یہ سیف اللہ آپ کا بیٹا ہے
میں نے کہا الحمدللہ ہاں یہ میرا بیٹا ہے. کہنے لگے کہ میں جب آیا تھا یہ چھوٹا بچہ تھا, یہ آپ کے کندھوں پہ کھیل رہا تھا, میں نے پوچھا کون ہو, اس نے کہا میں خادم ہوں. میرے دل میں بدگمانی آ گئی کہ حضرت بریش بچوں کو اپنے پاس رکھتے ہیں. اب آپ بتائیے شیطان نے اس کو کس لائن پہ چڑھا دیا. تو یہ جو ظن ہوتا ہے یہ اکثر ان بعد ظن اسم, یہ گناہ ہوتے ہیں. شریعت کہتی ہے نہیں, تم خوش ظنی رکھو مومنوں کے ساتھ بھی اور اپنے اللہ کے ساتھ بھی. اور یاد رکھنا جب تمہیں موت آئے تو اس حال میں آئے کہ تم اللہ سے اچھا گمان رکھتے ہو. اور مومنین کے ساتھ بھی ظن المومنین خیرا, مومنین کے ساتھ بھی حسن ظن رکھو. کسی کی غلطی بھی دیکھو تو اس غلطی کے اندر بھی اگر 70 توجیحات نکلتی ہیں اور ایک توجیح اچھی ہے تو بس وہی ایک توجیح نکال کے حسن ظن رکھو اس کے ساتھ. ہے مومن ایمان والا, میں اس کے ساتھ بدظنی کیوں رکھوں. اب جب ہمارا یہ معاملہ ہوگا تو پھر بتاؤ گھروں کے اندر چھوٹے چھوٹے جھگڑے آپس میں ہو سکتے ہیں. ان کی بنیادی بدگمانی ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ بدگمانی سے ہمیں محفوظ فرمائے. پھر بدگمانی جب آتی ہے تو بندہ تفتیش میں لگ جاتا ہے, ٹوب میں لگ جاتا ہے. چنانچہ اس کے فون کی باتیں سننا, اس کے فون کے میسج چیک کرنا, اس کے حالات زندگی پہ نظر رکھنا, ساتھ رہ کے اس کی سی آئی ڈی کرنا, یہ بھی کوئی زندگی ہے. منافقت کی انتہا یہاں تک ہوتی ہے کہ گھر کا فرد ہے اور گھر والوں کی سی آئی ڈی بیٹھا کر رہا ہے. اس منافقت کی زندگی سے اللہ ہمیں محفوظ فرمائے. پھر جب ٹو میں لگ جاتا ہے تو پھر انسان بد زبانی بھی کرتا ہے, باتیں بھی کرتا ہے لوگوں کے سامنے. اس کو بیک بائٹنگ کہتے ہیں, غیبت کہتے ہیں. اللہ نے فرمایا کہ جو دوسروں کی غیبت کرتا ہے ایسا ہی ہے جیسے کہ مردار بھائی کا گوشت کھا رہا ہے. حدیث مبارکہ میں ایک مرتبہ ایک بیمار جانور پڑا ہوا تھا, اتنی بدبو تھی اس کے قریب سے گزرا نہیں جاتا تھا. جب گزرنے لگے تو نبی اسلام نے ایک صحابی سے پوچھا کیا تم پسند کرتے ہو کہ اس مردار کا گوشت تم کھاؤ؟ اے اللہ کے وسلم, اس کی تو بو اتنی ہے کہ قریب سے گزرا نہیں جاتا, ہم اس کا گوشت کیسے کھا سکتے ہیں؟ فرمایا جو مسلمان بھائی کی غیبت کرتا ہے وہ بندہ مردار کا گوشت کھانے والے کی مانند ہوتا ہے. ایک مرتبہ مدینہ میں بہت بدبو آئی, لوگ پریشان ہو گئے کہ اتنی بدبو. تو نبی علیہ السلام نے فرمایا منافقین نے مسلمانوں کی غیبت کی ہے اور اس غیبت کی وجہ سے یہ بری ہوا اللہ نے ہمیں سنگا دی ہے. دو حضرات نے حضرت سلمان فارسی رضی اللہ عنہ کی غیبت کی تھی. اور سلمان فارسی رضی اللہ عنہ وہ صحابی ہے جو ایرانیوں نسل تھے, ان کے والد مجوسی تھے. ان کی کہانی بھی سن لیجئے, سلمان فارسی کی کہانی ان کی اپنے زبانی. وہ کہتے ہیں کہ میں جب تھوڑی عمر میں بڑا ہوا نا, میرا والد امیر آدمی تھا اور آتش پرست تھا. اس نے گھر کے اندر آگ جلائی ہوئی تھی اور اس نے میرے ذمہ ایک کام لگایا تھا کہ تم نے آگ میں لکڑیاں ڈالتے رکھنا ہے, اس کو بجھنے نہیں دینا. ایک ایک ہزار تک آگ جلتی رہتی تھی, ایک ایک ہزار سال تک آگ نہیں بجھتی تھی, جلاتے رہتے تھے جلاتے رہتے تھے. وہ کہتے ہیں کہ میرے والد مجھے لڑکیوں کی طرح گھر میں بند رکھا ہوا تھا, باہر نکلنے نہیں دیتا تھا کہ کوئی اس کو گمراہ نہ کر دے. اور گھر میں رہتے ہوئے بس ایک ہی کام تھا, لکڑیاں ڈالتے رہو اور آگ جلاتے رہو. میرا بڑا دل چاہتا تھا میں بھی باہر نکلوں اور باہر کی دنیا دیکھوں. اب ہوا کیا کہ میرا والد کچھ بیمار ہو گیا. والد کی زمینیں تھیں تو ان زمینوں سے اس نے پیسے لینے ہوتے تھے جو وہاں کام کرنے والے لوگ ہوتے ہیں. تو مجبوراً والد نے مجھے بھیجا, بھئی میری طبیعت ٹھیک نہیں ہے, تم جاؤ اور جا کے وہاں سے پیسے لے کے آؤ. اور مجھے نصیحت بھی کی کہ بالکل ناک کی سیٹ جانا اور جا کے پیسے لے کے آنا, ادھر ادھر کسی سے بات نہ کرنا. وہ کہنے لگے میں نکلا
اور میں اپنے کام کے لیے جا رہا تھا, راستے میں مجھے ایک عیسائی پادری مل گیا, راہب مل گیا. اس نے مجھے سلام کیا, اس کے سلام کا انداز مجھے اچھا لگا. میں نے اس سے بات کرنی شروع کر دی. اس نے مجھے عیسائیت کے بارے میں بتایا. اب عیسائیت اس وقت چونکہ ایک صحیح دین تھا تو کہنے لگے مجھے اس کی باتیں اچھی لگیں کہ یہ دین زیادہ بہتر ہے بنسبت آپ کو خدا ماننے کے. تو اب میں بھی بہانے بہانے سے گھر سے نکلتا اور اس راہب سے ملتا اور اس کی باتیں سنتا. راہب نے میری اچھی خاصی ذہن سازی کر دی تھی اور میں آتش پرستی کو چھوڑ کے ذہنی طور پہ عیسائیت کو تسلیم کر چکا تھا. اب ایک دن مجھے ابو نے کہا, بیٹا تم جاتے ہو تو بڑی دیر لگا کے آتے ہو, مجھے تم پہ شک پڑنے لگ گیا ہے, اب میں تمہیں باہر نہیں بھیجوں گا. تو میں سمجھ گیا کہ اب یہ چانس بھی ختم ہونے لگا. میں نے راہب کو بتایا, اس نے کہا بات سنو, میں بتاتا ہوں کہ شام میں بڑے بڑے راہب ہیں, میں تمہیں کسی قافلے کے ساتھ ادھر بھیج دیتا ہوں, تم گھر چھوڑ کے چلے جاؤ اگر اپنا دین بچانا ہے, ورنہ باپ تمہیں آتش پرستی سے ہٹنے نہیں دے گا. وہ کہتے ہیں کہ میں نے فیصلہ کر لیا, مجھے جو مرضی چھوڑنا پڑے, گھر بار چھوڑنا پڑے, ماں باپ چھوڑنے پڑے, میں دین کی خاطر سب کو چھوڑ دوں گا, اللہ کی خاطر سب کو چھوڑ دوں گا. ایک قافلہ جا رہا تھا, مجھے راہب نے ان کے ساتھ تعارف کروا دیا اور اس قافلے نے مجھے شام پہنچا دیا, سیریا پہنچا دیا. وہاں ایک راہب کے پاس میں گیا جو میرا استاد بنا, مگر وہ بوڑھا تھا. چند مہینوں کے بعد یا چند سالوں کے بعد وہ فوت ہونے لگا. جب فوت ہونے لگا تو میں نے رونا شروع کر دیا. میں گھر بار چھوڑ کے اتنا دور آیا تھا علم حاصل کرنے کے لیے اور استاد جی آپ کی وفات کا وقت قریب ہے, میرا کیا بنے گا؟ اس نے کہا تم فکر نہ کرو, میں تمہیں ایک اور راہب کا نام بتاتا ہوں, میرے بعد اس سے علم حاصل کر لینا. تو میں اس کے پاس چلا گیا, وہ بھی بوڑھا تھا. چند مہینے کے بعد اس کی بھی وفات کا وقت قریب آ گیا. میں پھر رونے لگا کہ بھئی میرا کیا بنے گا, مجھے تو علم نہ ملا. اس نے کہا میں ایک بڑے راہب کا نام بتاتا ہوں. کہنے لگا, اس نے بڑے راہب کا نام بتایا, وہ بھی بوڑھا تھا. میں اس کے پاس گیا تو میں نے دیکھا کہ اس نے سونے چاندی کے زیورات اور اینٹوں کو چھپا چھپا کے رکھا ہوا تھا. وہ بھی دنیا دار بندہ تھا, دین دار نہیں تھا, راہب تھا, مگر اس کے اندر دنیا کی محبت تھی, اس لیے اس نے مال دولت کو سمیٹ کے رکھا ہوا تھا. تو میں سمجھ گیا کہ میرا مقصد یہاں بھی حل نہیں ہونا. اب اللہ کی شان دیکھیں کہ وہ تیسرا بوڑھا تھا, وہ بھی مرنے کے قریب ہو گیا. کہنے لگے اب تو دل میرا بڑا دکھی, میں بڑا رویا کہ میرا کیا بنے گا, نہ یہاں کے رہے نہ وہاں کے رہے, نہ خدائی ملا نہ وصال سنم. میں گھر بھی چھوڑ کے آ گیا اور مجھے خدا بھی نہ ملا, تو میرا کیا بنے گا؟ تو اس بوڑھے نے مجھے روتے ہوئے دیکھا, بلا کے پوچھا سلمان کیوں رو رہے ہو؟ میں نے کہا میں تو علم حاصل کرنے آیا تھا اور آپ پھر مرنے کے قریب ہیں, میرا کیا بنے گا؟ اس نے کہا دیکھ, میں تیرا مسئلہ ہمیشہ کے لیے حل کر دیتا ہوں, تمہیں اب کسی راہب کے پاس جانے کی ضرورت نہیں, بلکہ ایک بستی ہے جس کا نام یثرب ہوگا اور جو آخری پیغمبر آئیں گے ان کا نام محمد ہوگا, والد کا نام عبداللہ ہوگا, وہ مکہ میں پیدا ہوں گے, پھر ہجرت کر کے اس یثرب بستی میں آئیں گے, اس کا نام مدینہ پڑ جائے گا. اس بستی میں کھجوریں ہیں اور اس کے چاروں طرف پہاڑ ہیں. وہ اللہ کے سچے نبی ہوں گے. اگر تم اس بستی کی طرف چلے جاؤ نا اور وہاں جا کے انتظار کرو اور تمہیں اس نبی علیہ السلام کی زیارت نصیب ہو جائے, تو تمہیں ایمان بھی مل جائے گا, اللہ بھی مل جائے گا, تمہیں ہر نعمت مل جائے گی. میں بڑا خوش ہو گیا کہ چلو میرا مسئلہ حل ہو جائے گا. اس راہب نے مجھے ایک قافلے والوں کے ساتھ کر دیا. اب میں لڑکا بچہ سا تھا اور اکیلا تھا. قافلے والوں کی نیت خراب ہو گئی اور انہوں نے مجھے اپنا غلام کہنا شروع کر دیا. حالانکہ میں غلام تو نہیں تھا, مگر میں بچہ تھا, مجبور تھا. انہوں نے کہا جی یہ ہمارا غلام ہے, اور انہوں نے جا کے ہمیں آگے بیچ دیا. اب جس نے خریدا اس نے تو پیسے دے کے خریدا تھا, اس نے مار پیٹ کی, میرا یہ کام کرو میرا وہ کام کرو, میں نے پیسے دے کے خریدا ہے تم میرے غلام ہو.
کہنے لگے میرے پاس اور کوئی ٹھکانہ نہیں تھا, میں اس کا غلام بن کے زندگی گزارنے لگ گیا. اس سے مجھے ایک یہودی نے خرید لیا جس کا کہ کھجوروں کا باغ تھا. اب میں کھجوروں کے باغ میں کام بھی کرتا تھا اور انتظار بھی کرتا تھا کب وقت آئے گا کہ وہ آخری پیغمبر اسلام آئیں گے. کہنے لگا ایک دن اس یہودی مالک کا دوست آیا اور اس کے ساتھ باتیں کر رہا تھا. اس نے کہا جا الرسول, کہتے ہیں یہ لفظ میں نے سنا تو میں نے تو کھجور کے اوپر سے وہیں سے چھلانگ ہی لگا دی نیچے اور میں بھاگا ہوا آیا اور میں نے آ کے اپنے مالک سے پوچھا کہ رسول سے کیا مراد ہے, کون آئے ہیں؟ اس نے ایک تھپڑ لگایا. اس نے کہا جا تو کھجوریں جو ہے نا وہ جا کے توڑ, تیرا کیا کام اس بات سے؟ کہنے لگا میں نے تھپڑ بھی کھایا اور آ کے پھر کام بھی کرنے لگ گیا. میں صبح سے لے کے شام تک کام کرتا تھا. اس نے کہا جو کام کا وقت ہے اس میں تم کوئی بات اور نہیں کر سکتے, کام کرو میرا, تم میرے غلام ہو. کہنے لگا جب چھٹی ہوئی اب میرا دل مچلنے لگا, وہ کون رسول ہیں اور ان سے میری ملاقات کیسے ہو سکتی ہے؟ مجھے پتہ چلا کہ وہ قباء میں تشریف لائے ہوئے ہیں ہجرت کر کے, تو میں بھی قباء پہنچ گیا. کہتے ہیں جب میں نے چہرہ انور دیکھا میرے دل کو تسلی ہو گئی, مگر مجھے راہب نے تین نشانیاں بتائی تھیں. پہلی نشانی کہ وہ صدقے کی کھجوریں استعمال نہیں فرمائیں گے. کہنے لگا کہ میرے پاس اچھی کوالٹی کی کچھ کھجوریں تھیں اپنے باغ کی, میں نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو پیش کی تو نبی علیہ السلام نے پوچھا یہ کھجوریں کس لیے ہیں؟ میں نے کہا جی صدقہ کی ہیں. نبی علیہ السلام نے فرمایا میں صدقہ کی کھجور استعمال نہیں کرتا. میری پہلی نشانی پوری ہو گئی. پھر دوسرے دن میں اور کھجوریں لے کے چلا اور میں نے نبی علیہ السلام کو آ کر پیش کی, پوچھا کس لیے لائے ہو؟ میں نے کہا حضرت ہدیہ ہے. تو نبی علیہ السلام نے وہ کھجوریں خود بھی کھائیں اور دوسرے صحابہ کو بھی کھلائیں. میں نے کہا دوسری نشانی بھی پوری ہو گئی. اب تیسری نشانی جو تھی وہ نبی علیہ السلام کی مہر نبوت کی تھی کہ آپ کی پشت مبارک پہ بائیں طرف جو ہے وہ مہر نبوت ہوگی. کہتے ہیں کہ میں نبی علیہ السلام کو ملنے کے لیے آیا تو نبی علیہ السلام بقیع الغرقد قبرستان کے اندر تشریف فرما تھے اور آپ نے ایک چادر اوڑھی ہوئی تھی. اب میں آیا جب نبی علیہ السلام کے قریب پہنچا تو نبی علیہ السلام نے میری نیت کو پہچان لیا, فرمایا آؤ جس مہر نبوت کو دیکھنے کے لیے آئے ہو میں تمہیں دکھا دیتا ہوں. نبی علیہ السلام نے چادر ہٹائی اور میں نے مہر نبوت کو آنکھوں سے دیکھ لیا. پھر میں نے کہا اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں نے تین نشانیاں دیکھ لی ہیں, میں کلمہ پڑھ کے مسلمان ہونا چاہتا ہوں. میں مسلمان بن گیا. اب مجھے یہودی کی نوکری کرنی پڑتی تھی اور نبی علیہ السلام کی خدمت میں بھی آنا پڑتا تھا تو میں بڑا تنگ ہوتا تھا. میں نے کہا اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں کیا کروں, میں تو برا پھنسا ہوا ہوں. نبی علیہ السلام نے فرمایا تم جاؤ اور اپنے مالک کے ساتھ مکاتبت کر لو, لکھ پڑھ کر لو, ڈیل کر لو کہ کتنے پیسے لے گا اور تمہیں آزاد کر دے گا, اور فرمایا کہ جو شرط بھی وہ لگاتا ہے اس کی شرط مان لینا اور معاملے کو طے کر لینا. میں گیا اور میں نے جا کے یہودی مالک کو کہا کہ بھئی آپ مجھ سے پیسے لے لیں اور مجھے آزاد کر دیں. وہ بھی خرانٹ آدمی تھا, کہنے لگا میں تمہاری جلدی جان نہیں چھوڑوں گا. میں نے کہا کتنے پیسے لو گے؟ کہنے لگے اتنے اوکیا سونا لوں گا. اب وہ پتہ نہیں کوئی بہت زیادہ سونا تھا اور ایک غلام کے لیے اتنا سونا دینا وہ تو مشکل کام تھا. کہنے لگا اور اس کے علاوہ ایک اور شرط بھی ہے, اور وہ یہ کہ تم کھجوروں کا ایک باغ لگاؤ اور اس میں 300 درخت ہوں, جب وہ درخت پھل لینے لگ جائیں گے تب میں تمہیں آزاد کروں گا. یہودی کا خیال تھا کہ کھجور لگائی جاتی ہے تو وہ 3-4 سال کے بعد جا کے پھل دیتی ہے, تو 3-4 سال تو یہ ویسے ہی بندہ رہے گا, سونا بھی دے گا, درخت بھی لگائے گا اور 3-4 سال اس کی خدمت بھی کرے گا. جب باغ پھل دینے والا ہوگا پھر میں اس کو آزاد کر دوں گا, مجھے اتنا پھل ملے گا, پھر مجھے غلام کی کیا ضرورت ہے, کوئی اور خرید لوں گا. تو اس نے بڑا عقل مند بن کے یہ شرطیں طے کر دی. کہتے ہیں کہ میں نے نبی علیہ السلام کو آ کے بتایا اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس نے تو اتنے اوقیا سونا مجھ سے مانگا ہے. نبی علیہ السلام نے فرمایا اچھا. اتنے میں ایک صحابی آئے
اور انہوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خدمت میں سونے کی ایک دلی پیش کی. نبی علیہ السلام نے اس کو قبول کر لیا اور وہ ڈلی مجھے دے دی اور مجھے کہا کہ سلمان تم جاؤ اور اپنے مالک یہودی سے کہو کہ تم اس کا وزن کر لو, جتنا وزن چاہتے ہو اس کا وزن اتنا ہی ہے. حالانکہ وہ دیکھنے میں تو چھوٹی نظر آتی تھی لیکن اتنی بھاری بن گئی کہ جب یہودی نے اس کو تولا تو جتنی شرط تھی اتنے اوقیہ سونا وہ موجود تھا. اس نے کہا اچھا ایک شرط پوری ہو گئی, اب دوسری شرط پوری کرو کہ 300 کھجوریں تم لگاؤ, جب وہ پھل دیں گی تب میں تمہیں آزاد کروں گا. میں نے آ کے نبی علیہ السلام کو بتایا تو نبی علیہ السلام نے صحابہ کو فرمایا کہ بھئی تم اپنے اپنے باغوں میں سے 300 کھجوروں کے پودے جمع کر دو سلمان فارسی کے لیے, یعنی سکر جو ہوتے ہیں نا وہ لاؤ اور اکٹھے کر دو. وہ 300 سکر آ گئے اور نبی علیہ السلام نے سلمان فارسی کو فرمایا کہ گڑے تم کھود دینا, جب لگانے کا وقت ہو تو مجھے بھی بتا دینا. جب لگانے کا وقت ہوا اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ کھجوریں اپنے مبارک ہاتھوں سے 300 کھجوریں لگائیں. محبوب کے کھجوریں لگانے کی یہ برکت تھی, ان کھجوروں نے ایک سال کے اندر پھل لے لیا اور یوں سلمان فارسی لانو آزاد ہو گئے اور نبی علیہ السلام نے ان کو اصحاب صفہ کا منیٹر بنا دیا. اب چونکہ ان کی قربانی بڑی تھی, جنہوں نے اللہ کے نام پہ اپنے گھر کو چھوڑا تھا تو اللہ کسی بندے کو بدلہ دیے بغیر نہیں رہتے. نبی علیہ السلام نے ایک مرتبہ ان کو بلایا اور فرمایا سلمان تیری قربانی اتنی ہے, السلمان منا اہل البیت, آج کے بعد سلمان کا نام میرے اہل بیت میں شمار ہو گیا. کیا نفع کا سودا کیا, وطن چھوڑا تھا گھر بار چھوڑا تھا, اللہ نے ان کو محبوب کے اہل بیت میں شامل فرما دیا. پھر نبی علیہ السلام نے ان کی طرف دیکھ کر کہا اگر ہدایت ثریا ستارے پر ملا کرتی تو سلمان کے دیش میں ایسے بھی لوگ تھے جو ہدایت حاصل کرنے کے لیے ثریا پہ بھی چلے جاتے. علماء کرام نے کہا ہے کہ اس سے مراد امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ ہیں, وہ بھی فارسیوں نسل تھے اور واقعی اللہ نے بھی ان کو ایسا علم عطا فرمایا تھا. تو دیکھیں اللہ نے پھر سلمان فارسی لانوں کو کیا نعمت عطا فرمائی. وہ عشاء کے بعد نبی علیہ السلام کے ساتھ بیٹھ کے اللہ کی معرفت کی باتیں کرتے تھے, گھنٹہ گھنٹہ دو دو گھنٹہ بیٹھے رہتے تھے, حتیٰ کہ امہات المومنین ان سے دل کے اندر بوجھ محسوس کرتی تھی, یہ کون اس وقت مہمان آ گیا, یہ ٹائم تو بیویوں کا ہوتا ہے اور یہ خدا کا بندہ ہمارا ٹائم بھی نبی علیہ السلام کو مصروف رکھتا ہے. اپنی زبان میں عورتیں جیسے بات کرتی ہیں نا سمجھنے کے لیے, تو اپنی زبان میں سمجھانے کے لیے کہہ رہا ہوں کہ عورت کہتی تھی پتہ نہیں یہ نبی علیہ السلام کو کہاں سے سہیلی مل گئی ہے, ہر وقت کے پاس بیٹھا رہتا ہے اور ہمارا ٹائم بھی یہ لے جاتا ہے. نبی علیہ السلام ان سے معرفت کی ایسی باتیں کرتے تھے اور وہ بھی خوب اللہ کا ذکر کرتے تھے, اور چونکہ اللہ کا ذکر کرتے تھے مراقبہ تھا, آنکھیں بند رکھتے تھے, دوسرے لوگ سمجھتے تھے یہ سویا ہوا ہے, کبھی بیٹھے ہوئے سو رہے ہوتے تھے کبھی لیٹے ہوئے سو رہے ہوتے تھے. اسی لیے ان کے جو دو ساتھی تھے انہوں نے ان کی غیبت کی تھی کہ یہ سلمان کو تو بس سوئے رہنے کی فکر لگی رہتی ہے اور یہ چاہتا ہے کہ میرا خیمہ دوسرے لوگ لگائیں اور میرے سارے کام دوسرے لوگ کریں, جس کی وجہ سے ان کو بھوک لگی اور نبی علیہ السلام نے ان کو کلی کرنے کے لیے کہا تو ان کی دانتوں میں سے گوشت کے ٹکڑے نکلے ہوئے تھے. وہ غیبت کوئی اور نہیں تھی, یہی تھی. انہوں نے سلمان لانوں کے بارے میں کہا تھا اس کو تو بس ہر وقت سوتے رہنے کا کام ہے اور یہ کہتا ہے کہ ہمارے سارے کام دوسرے کر دیں, میں سویا رہوں مجھے کوئی نہ چھیڑے, پوسٹی بنا رہتا ہے سویا رہتا ہے لیٹا رہتا ہے, یہ غیبت تھی. اس لیے شریعت نے کہا ولا یغتب بعضکم بعضا, تم میں سے کوئی ایک دوسرے کی غیبت نہ کرے. یہ غیبت حقوق العباد میں سے بھی ہے اور حقوق اللہ میں سے بھی ہے, اللہ کی بھی نافرمانی ہے اور حقوق العباد کی بھی نافرمانی ہے. اس لیے جو غیبت کرے گا یا سنے گا اس کو قیامت کے دن اس بندے کو حق دینا پڑے گا, مطمئن کرنا پڑے گا اور مطمئن ہوگا نیکیاں لے کر. اب ہو سکتا ہے کہ اس
لینے والے کے اپنے گناہ بہت زیادہ ہوں تو جب اس کو نیکیاں مل رہی ہوں گی تو وہ تو کہے گا جی نہیں مجھے تو اور چاہیے اور دیں گے وہ کہے گا نہیں مجھے تو اور چاہیے وہ اپنے گناہوں کو دیکھ رہا ہوگا کہ اتنا میرے سر پہ بوجھ ہے اس سے نیکیاں زیادہ ہونی ہیں اب مجھے لینے کا موقع مل گیا میں کیوں ہاں کروں کہ میں مطمئن ہوں حتیٰ کہ اس کی ساری نیکیاں اس کو دے دی جائیں گی اور پھر بھی وہ مطمئن نہیں ہوگا اور کہے گا جی میرا مطالبہ ہے مجھے تو میرا حق نہیں ملا مجھے تو اور نیکیاں چاہیے پھر فرشتے کہیں گے اچھا اور نیکیاں تو تجھے مل نہیں سکتی ہم یہ کرتے ہیں تیرے گناہ لے کر اس غیبت کرنے والے بندے کے سر پہ رکھ دیے جاتے ہیں چنانچہ اس کے گناہ اٹھا کے اس غیبت کرنے والے کے سر پہ رکھ دیے جائیں گے آیا تھا نیکیوں کے پہاڑ لے کر اور قیامت کے دن گناہوں کے پہاڑ اس کے سر پر لد گئے اور اس کی نیکیاں سب دوسروں میں تقسیم ہو گئی یہ ہے بندہ جو قیامت کے دن کا فقیر اور حسرت کے قابل بندہ ہے اللہ تعالیٰ ہمیں غیبت کے گناہ سے محفوظ فرمائے یہاں تک اکرام المسلمین کا تذکرہ تھا اگر ہم غیبت سے بچیں اور تمسخر سے بچیں تو ہمارے گھر آپس میں الفت و محبت کا گلشن بن جائیں گے اور جنت کا نمونہ بن جائیں گے پھر اس کے بعد ایک آیت ہے جس میں احترام انسانیت سکھایا گیا یا ایوہ الناس انا خلقناکم من ذکر و انثی اے انسانو ہم نے تمہیں ایک مرد اور ایک عورت سے پیدا کیا سب انسانوں کا ایک باپ ہے اور ایک ماں ہے اس کا مطلب بحثیت انسان سب انسان آپس میں بھائی بھائی ہیں مذہب الگ ہونا دین الگ ہونا یہ الگ چیز ہے بحثیت انسان سب بھائی بھائی ہیں لہذا اس وجہ سے بھی ہمیں انسان ہونے کا احترام کرنا چاہیے شریعت نے حکم دیا قولوا للناس حسنا تم دوسروں سے بات کرو تو ایسے اچھے الفاظ کا چناؤ کرو کہ دوسرے بندے کے دل میں تمہاری محبت آ جائے تم اگر دوسرے سے بات کرو ولا تصاعر خدك للناس انسانوں کے ساتھ بات کرتے ہوئے چہرے پہ تیوری مت چڑھاؤ خوش مسکراتے چہرے سے بات کرو اب جب شریعت ہمیں کہہ رہی ہے کہ انسانوں کے ساتھ مسکراتے چہرے سے بات کرو اور اچھے الفاظ سے بات کرو اس کا مطلب یہ کہ مسلمان کو کافروں سے بھی بات کرنے کا وقت پیش آئے تو مسلمان ذرا اچھے انداز سے بات کرتا ہے اس لیے کہ اگر برے انداز سے بات کرے گا وہ مسلمان سے متنفر تو ہوں گے ہی صحیح وہ اسلام سے بھی متنفر ہو جائیں گے اور اگر یہ خوشگوار ہو کر بات کرے گا وہ صرف اس سے متاثر نہیں ہوں گے وہ اسلام سے متاثر ہوں گے ہو سکتا ہے کہ اسلام کو قبول ہی کر لیں اللہ نے اسلام کے پھیلانے کا ایک طریقہ نکال دیا پھر اس کے بعد آخری پانچ آیات جو ہیں وہ ایمان اور اسلام کے بارے میں ہیں ایمان کہتے ہیں اللہ کو ماننا اور اسلام کہتے ہیں اللہ کی ماننا کل کے دن ہم نے ایمان کے بارے میں ساری تفصیلات پڑھی تھی کہ ایمان ہے اللہ کا یقین دل میں ہونا اللہ کو اس کی ذات اور صفات کے ساتھ تسلیم کرنا اللہ کی ذات اور صفات کے ساتھ بندے کے دل میں اترا ہوا کہ میرا ایک خدا ہے جو زندہ ہے مجھے دیکھتا ہے میری بات کو سنتا ہے اور مجھے اس کے سامنے قیامت کے دن پیش ہونا ہے بتوں تین اندھے بہرے وہ تو سنتے ہی نہیں دیکھتے ہی نہیں ہمارا خدا زندہ خدا ہے ہم بھی زندہ ہیں اور زندوں کا خدا زندہ ہی ہوتا ہے ہمارا خدا سنتا بھی ہے دیکھتا بھی ہے تو اللہ تعالیٰ کا یہ دل کے اندر استحضار بٹھانا اللہ دیکھتا ہے اللہ سنتا ہے اور اللہ ہمارے ہر وقت ساتھ ہے ہوا معکم اینما کنتم وہ تمہارے ساتھ ہے تم جہاں کہیں بھی ہو ہم گھر میں ہو کمرے میں ہو جنگل میں ہو تنہائی میں ہو اندھیرے میں ہو ہم جہاں کہیں بھی ہو ہم آسمانوں پہ چلے جائیں یا سمندر کی تہوں میں چلے جائیں ہم جہاں بھی ہوں گے اللہ ہمارے ساتھ ہوگا ہوا معکم اینما کنتم وہ تمہارے ساتھ ہے تم جہاں کہیں بھی ہو تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے
صحابہ کرام کے دلوں میں سب سے پہلے یہ نظریہ بٹھایا تھا کہ اللہ تمہیں دیکھتا بھی ہے, تمہاری بات سنتا بھی ہے, اور اللہ ہر وقت تمہارے ساتھ ہے. یہ احساس اتنا تھا صحابہ کو, ہر وقت ان کو یہ احساس رہتا تھا اللہ ہمیں دیکھ رہا ہے, اللہ ہمیں دیکھ رہا ہے. چنانچہ عمر لانو جا رہے تھے صبح کے وقت گلی میں سے, ایک گھر میں بڑی عورت نے کسی نوجوان بچی کو کہا آج بکریوں نے دودھ دے دیا. اس نے کہا دے دیا. بیٹی کتنا دودھ دیا؟ اس نے کہا جی آج بکریوں نے تھوڑا دودھ دیا. تو بڑی عورت نے کہا کہ دودھ لینے والا آئے گا وہ تو پورا دودھ مانگے گا, تو میں سے کرو دودھ میں تھوڑا سا پانی ملا دو. تو نوجوان لڑکی نے جواب دیا میں پانی نہیں ملا سکتی. عمر فاروق لانو امیر المومنین نے اعلان کروایا ہے کوئی بندہ بھی دودھ کا کام کرنے والا دودھ میں پانی نہ ملائے. تو بوڑھی عورت تھی اس نے کہہ دیا بیٹی پانی ملا دو, کون سا عمر دیکھ رہا ہے؟ تو نوجوان بچی نے جواب دیا امی عمر تو نہیں دیکھ رہا, عمر کا خدا تو دیکھ رہا ہے. یعنی ایسا یقین بن گیا تھا کہ نوجوان لڑکے لڑکیوں کے دلوں میں یہ بات بیٹھ گئی تھی ہم تنہائی میں بھی کوئی کام کریں گے تو اللہ ہمیں دیکھ رہا ہے. وہ اللہ کے ڈر سے گناہ نہیں کرتے تھے. چنانچہ عبداللہ ابن عمر لانو جنگل میں جا رہے تھے, تنہائی تھی, ایک چرواہے کو دیکھا کہ وہ بکریاں چرا رہا ہے. اس کو بلایا بھائی اللہ کے بندے تمہاری کئی سو بکری ہیں, ایک بکری بیچ دو, ہم اس کو ابھی بھونتے ہیں, ہم بھی کھائیں گے تم بھی کھانا. اس نے کہا جی میں کیسے بیچ سکتا ہوں, بکریاں میری تو نہیں, بکریاں تو مالک کی ہیں. اس نے کہا کوئی بات نہیں, مالک کوئی ساتھ تو نہیں ہے, اس کو بتا دینا ایک بکری کو بھیڑیا کھا گیا تھا. جب حضرت عبداللہ بن عمر نے یہ کہا تو اس کہنے لگا سبحان اللہ, میں مالک کو یہ کہوں گا کہ بکری کو بھیڑیا کھا گیا اور بکری کو میں نے تمہارے ہاتھ بیچا ہوتا تھا, این اللہ, پھر اللہ کا ہے, اللہ تو دیکھ رہا ہے نا. تو عبداللہ بن عمر لانو یہ واقعہ سنایا کرتے تھے کہ دیکھو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے لوگوں کے دلوں میں ایمان کیسے بٹھا دیا کہ جنگل کی تنہائی میں بھی ایک چرواہے کو کہا جاتا تھا تو اس کو یاد تھا کہ یہاں بھی مجھے اللہ دیکھ رہا ہے. اور یہی بات سب کی تھی. سیدنا صدیق اکبر فرماتے تھے مجھے اللہ سے اتنی حیا آتی تھی کہ میں جب بیت الخلاء جاتا تھا تو مجھے اپنی تہبند اٹھاتے ہوئے شرم آتی تھی کہ میرا ننگا بدن میرا اللہ تعالیٰ کہیں نہ دیکھ لے. تو میں کیا کرتا تھا کہ جب بالکل زمین کے قریب بیٹھنے لگتا تھا نا تب میں اپنی تہبند ہٹایا کرتا تھا کہ میرا جو ہے نا وہ جسم کا پوشیدہ حصہ کوئی دیکھ ہی نہ سکے, مجھے اللہ سے اتنی حیا ہوتی تھی. یہ ایک احساس تھا جو ہر ایک کے دل میں تھا, بڑا تھا, چھوٹا تھا, مرد تھا, عورت تھی, بچہ تھا اور بوڑھا تھا, اور اسی وجہ سے ان کے لیے گناہوں سے بچنا آسان ہو گیا تھا. کتابوں میں لکھا ہے ایک عورت رات کی تنہائی میں کہیں جا رہی تھی, ایک مرد کو پتہ چل گیا, وہ گیا اور اس نے جا کے اس عورت کا راستہ روکا اور کہا دیکھ اب تو ہے میں ہوں اور ستارے ہیں, تو ہے میں ہوں اور ستارے ہیں. تو عورت نے اسے کہا کہ اچھا پھر بتاؤ ستاروں کا بنانے والا کہاں ہے, این مکو کی بوہا, ان ستاروں کا پیدا کرنے والا کہاں ہے. جب اس عورت نے یہ بات کی تو مرد کے دل پہ خوف طاری ہو گیا اور اس نے اس سے بدکاری کا ارادہ چھوڑ دیا. ایک جگہ بہت اندھیرا تھا, تو کچھ مرد اور عورت بیٹھے باتیں کر رہے تھے. تو مرد نے محسوس کیا کہ اندھیرا ہے, کوئی دیکھ تو نہیں رہا, تو اس نے ساتھ بیٹھنے والی عورت کو ہاتھ لگایا. تو جیسے ہی اس نے ساتھ بیٹھنے والی عورت کو ہاتھ لگایا اس نے کہا ڈر اس پروردگار سے جو اندھیرے میں اسی طرح دیکھتا ہے جس طرح وہ روشنی میں دیکھ سکتا ہے, ڈر اس پروردگار سے جو اندھیرے میں اسی طرح دیکھتا ہے جس طرح وہ روشنی میں دیکھتا ہے. تو یہ ایمان صحابہ کے دلوں میں بیٹھ چکا تھا, لہذا وہ لوگوں کے لیے نہیں
اللہ کے لئے گناہ چھوڑ دیتے تھے، اللہ سے ڈرتے تھے. اس ایمان کو انہوں نے پہلے سیکھا، بعد میں انہوں نے تعلیمات کو سیکھا. صحابہ کرام فرماتے تھے تعلمنا الایمان ثم تعلمنا القرآن، پہلے ہم نے ایمان سیکھا بعد میں ہم نے اسلام سیکھا بعد میں ہم نے قرآن سیکھا. تو آج ہمیں اس ایمان کو پھر سیکھنے کی ضرورت ہے کہ اللہ ہمارے دلوں میں یہ استحضار پیدا کر دے کہ اللہ ہمیں ہر وقت دیکھتے ہیں، اور یہ جو ذکر و سلوک کا راستہ ہے اس میں اسی یقین کو سیکھنے کے لئے آنا ہوتا ہے. داؤد طائی رحمت اللہ فرماتے ہیں کہ میرے ماموں آئے، میں چھوٹا بچہ تھا، مجھے کہنے لگے داؤد تو کیا کرتا ہے؟ میں نے کہا کہ میں علم حاصل کرتا ہوں. کہنے لگے علم حاصل کرتے ہو تو ایک سبق میں بھی دے دوں. میں نے کہا دے دو. تو ماموں نے کہا بیٹا رات کو سونے سے پہلے چند مرتبہ کہنا اللہ مجھے دیکھتا ہے، اللہ میرے ساتھ ہے، اللہ مجھے دیکھتا ہے، اللہ میرے ساتھ ہے. میں نے عادت بنا لی، میں رات کو سونے سے پہلے، چونکہ اکثر نوجوانوں کو جو شیطانی وسوسے ہیں نا وہ سوتے وقت زیادہ آتے ہیں، نیند سے پہلے جب لیٹتے ہیں اس وقت یہ وسوسے یہ تخیلات زیادہ آتے ہیں. تو اس وقت وہ کہتے کہ میں یہ کہتا اللہ مجھے دیکھتا ہے، اللہ میرے ساتھ ہے. تو آہستہ آہستہ میرا تو یقین بن گیا کہ جیسے دوربین لگی ہوئی ہے اور مجھے اللہ واقعی دیکھ رہے ہیں، تو میرے ذہن میں کوئی گناہ کا خیال آتا ہی نہیں تھا. پھر تھوڑے دن بعد ماموں نے کہا بیٹا تم نے سبق یاد کیا. میں نے کہا ماموں میں نے بہت اچھا سبق یاد کر لیا. ماموں نے کہا اب ایک سبق اور یاد کرنا، اللہ مجھے دیکھتا ہے، اللہ میری بات سنتا ہے، اور اللہ میرے ساتھ ہے. اللہ دیکھتا بھی ہے، سنتا بھی ہے، اور اللہ میرے ساتھ بھی ہے. اب میں نے یہ کہنا شروع کر دیا تو اب یہ میں بولتے ہوئے بھی خیال کرتا تھا کہ میری زبان سے جھوٹ نہ نکلے، کوئی ایسی بات نہ نکلے جو اللہ کو بری لگے، چونکہ اللہ سنتا بھی ہے. وہ کہتے ہیں کہ یہ ایسا یقین میرے دل میں بیٹھ گیا کہ اس کے بعد میری پوری زندگی تقویٰ کے اوپر گزری. یہ داؤد طائی رحمت اللہ علیہ امام اعظم ونیف رحمت اللہ کے شاگرد تھے اور تقویٰ کے پہاڑ تھے. اپنے ہم اثر لوگوں میں ان کے تقویٰ کا بڑا جو ہے وہ شہرہ تھا. اس کی بنیاد کیسے پڑی؟ ایک چھوٹا سا بچہ مراقبہ کرتا تھا، اللہ مجھے دیکھتا ہے، اللہ میری بات سنتا ہے، اللہ میرے ساتھ ہے. تو خانقاہوں میں یہی یقین سکھایا جاتا تھا. چنانچہ سلسلہ عالیہ چشتیہ کے اسباق میں سے ہے اللہ حاضری، اللہ ناظری، اللہ معی. اللہ حاضر ہے، اللہ ناظر ہے، اللہ میرے ساتھ ہے. اس کا مقصد اسی یقین کو بٹھانا، اسی استحضار کو دل میں پیدا کرنا. اور جب یہ استحضار دل میں پیدا ہو جاتا تھا تو مشائخ پھر ان کو اجازت خلافت دے دیا کرتے تھے. ملتان میں ایک بزرگ گزرے ہیں زکریا ملتانی رحمت اللہ علیہ. وہ جب اپنے شیخ کے پاس گئے تو انہیں چند دن میں خلافت مل گئی. تو شیخ کے پاس جو پرانے رہتے تھے لوگ خدمت والے، وہ بڑے حیران، حضرت ہم بھی تو پڑے ہیں راہوں میں، ہم سالوں سے آپ کی خدمت کر رہے ہیں، آپ نے ہم پر تو نظر شفقت نہ فرمائی، یہ کل کا نوجوان آیا ہے اور چند دنوں میں اجازت خلافت دے کے بھیج دیا. تو حضرت نے دل میں سوچا کہ میں ان لوگوں کو ان کا جواب دوں گا. چنانچہ ایک دو دن گزرے تو مہمان آ گئے. حضرت نے کیا کیا، جتنے مہمان تھے اتنی مرغیاں منگوائیں، اور وہ مرغیاں لے آئے اور اس کے ساتھ چھریاں لے آئے، اور آ کے وہ جو سارے خدام تھے نا ان میں ایک ایک مرغی تقسیم کر دی، چھری دے دی، اور سب کو فرمایا کہ بھئی جاؤ اور اس مرغی کو ایسی جگہ ذبح کر کے لاؤ کہ جہاں کوئی نہ دیکھتا ہو. وہ خادم وہاں سے باہر نکلے، کسی نے دیوار کی اوٹ میں مرغی کو ذبح کیا، کسی نے درخت کی اوٹ میں ذبح کیا، کسی نے پتھر کی اوٹ میں، سب مرغیوں کو ذبح کر کے لے کے آ گئے. تھوڑی دیر کے بعد زکریا ملتانی آئے، مرغی زندہ ہاتھ میں تھی اور اسی طرح واپس آ گئے، رو رہے تھے. شیخ نے پوچھا زکریا رو کیوں رہے ہو؟ حضرت آپ نے شرط لگائی تھی
اس کو ایسی جگہ ذبح کرنا جہاں کوئی نہ دیکھتا ہو. میں جہاں بھی گیا میرا خدا ہر جگہ دیکھ رہا تھا, میں ذبح نہیں کر سکا, میں ویسے لے کے آ گیا ہوں. حضرت نے باقی مریدین کو بتایا کہ دیکھو اس کے اندر جو یہ کیفیت تھی نا کہ اللہ مجھے ہر جگہ دیکھتا ہے, اس کی وجہ سے اس کو جلدی اجازت عطا فرما دی گئی. تمہارا یقین نہیں بنا, تمہیں نہیں دی گئی. اس یقین کو آج بھی بنانے کی ضرورت ہے. کوئی بھی بندہ بنا لے تو اس کے لیے نسبت کا حاصل کرنا کوئی مشکل نہیں ہے. ہم گناہ کو چھوڑیں تو اللہ کے لیے چھوڑیں. اللہ دیکھتا ہے, اللہ سنتا ہے. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ موسیٰ علیہ السلام کو فرماتے ہیں, ان کو جب فرمایا نا کہ جاؤ فرعون کی طرف, تو موسیٰ علیہ السلام کے دل میں ایک خوف تھا. تمری چیز ہے, اس لیے کہ وہ فرعون کی انانیت کو دیکھ چکے تھے, اسی کے گھر میں پلے بڑے تھے اور اس کی حکومت کیسی ہے, طاقت کیسی ہے, اس کو آنکھوں سے دیکھ چکے تھے. اس لیے جب ان کو نبی بنا کے بھیجا گیا تو ان کے دل میں ایک طبعی خوف تھا, اور انہوں نے کہا کہ یا اللہ میرے بھائی کو میرا وزیر بنا دے اور میری زبان کی لکنت کو دور کر دے تاکہ میں تیری بات کو پہنچا دوں. اب اللہ تعالیٰ نے ان کو بھیجا, مگر محسوس کیا کہ میرے موسیٰ علیہ السلام کے دل میں ڈر اور خوف ہے, جو طبعی چیز ہے. وہ نبی ولی ہر کسی کو ہو سکتا ہے, یہ فطرتی چیز ہے. چنانچہ اللہ نے انہیں فرمایا کہ فذهبا, یہ فذهبا تثنیہ کا صیغہ ہے. دو بندوں کو اللہ فرما رہے ہیں, دونوں بھائیوں کو حکم دے رہے ہیں, فذهبا تم دونوں جاؤ, لا تخافا تم دونوں مت ڈرو, اننی معکما میں تم دونوں کے ساتھ ہوں, اسمعوا وارا میں سنتا بھی ہوں میں دیکھتا بھی ہوں. اے موسیٰ علیہ السلام, جب میں سننے والا پروردگار ہوں اور دیکھنے والا پروردگار ہوں, اور میں جب تمہارے ساتھ ہوں, تمہیں ڈر کس بات کا ہے؟ جاؤ میرا پیغام پہنچاؤ. آج ہمیں بھی اسی یقین کو بٹھانے کی ضرورت ہے, اللہ ہمارے ساتھ ہے, اللہ سنتا بھی ہے, اللہ دیکھتا بھی ہے. یہ یقین بیٹھ گیا, ہماری زندگی سنور جائے گی. اللہ تعالیٰ ہم سب گناہوں سے سچی توبہ کی توفیق عطا فرمائے, اور ہمیں اللہ تعالیٰ اپنی میت کا استحضار نصیب فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. توبہ کے کلمات پڑھ لیجئے. بسم اللہ الرحمن الرحیم, لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ, آمنت باللہ وملائکته وکتبه ورسله والیوم الآخر والقدر خیره وشره من اللہ تعالی والبعث بعد الموت. آمنت باللہ کما ہوا بأسمائه وصفاته وقبلت جميع احکامه اقرار باللسان وتصدیق بالقلب, اشهد ان لا الہ الا اللہ واشهد ان محمدا عبده ورسوله. استغفر الله ربي من كل ذنب واتوب اليه برحمتك يا ارحم الراحمين. ان کلمات کو پڑھنے سے ہم تو وطائب ہو چکے ہیں, چند معمولات ہیں جن کو باقاعدگی سے کریں گے تو اللہ تعالیٰ دل کو منور کریں گے. پہلا عمل, 100 مرتبہ استغفار صبح شام پڑھنا. دوسرا, 100 مرتبہ درود شریف صبح شام پڑھنا. تیسرا, قرآن مجید کی تلاوت روزانہ کرنا. چوتھا, چلتے پھرتے ہر وقت دل میں اللہ کو یاد کرنا. اور پانچواں, 15-20 منٹ صبح اور شام مراقبہ کرنا. ابھی ہم تھوڑی دیر مراقبے کی مشق کر لیں گے. آنکھوں کو بند کر لیجئے, سر کو جھکا لیجئے, دنیا اور جو کچھ دنیا میں ہے اس سے ہٹ کٹ کے اللہ کی یاد میں ڈوب جائیے.
اپنے من میں ڈوب کر پا جا سراغ زندگی تو اگر میرا نہیں بنتا نہ بن اپنا تو بن من کی دنیا من کی دنیا سوز و مستی جذب و شوق تن کی دنیا تن کی دنیا سود و سودا مکر و فن من کی دولت ہاتھ آتی ہے تو پھر جاتی نہیں تن کی دولت چھاؤں ہے آتا ہے دھن جاتا ہے دھن پانی پانی کر گئی مجھ کو قلندر کی یہ بات تو جھکا جب غیر کے آگے نہ تن تیرا نہ من پانی پانی کر گئی مجھ کو تو مرشد کی یہ بات تو جھکا جب نفس کے آگے نہ تن تیرا نہ من لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ امید الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی رسولہ محمد وآلہ واصحابہ اجمعین اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين اے کریم اللہ ہم تیرے عاجز و مسکین بندے ہیں سیاکار گناہگار بندے ہیں تجھے منانے کے لیے آئے ہیں اللہ ہم سب کو معاف فرما ہمارے گناہوں کو معاف فرما ہماری خطاؤں کو معاف فرما ہمارے عیبوں کی پردہ پوشی فرما در در کی ٹھوکرے کھانے سے محفوظ فرما کریم پروردگار نفس اور شیطان کے مکر و فریب سے محفوظ فرما میرے اللہ گناہ کر کر کے ہمارا دل سخت ہو چکے ہیں ہم سینوں میں دل نہیں پتھر اٹھائے پھر رہے ہیں اللہ یہ سلسلہ کب تک چلتا رہے گا ہمارے پتھر دلوں کو نرما دیجئے ٹھنڈے دلوں کو اپنی محبت کی حرارت سے گرما دیجئے زنگ آلود دلوں کو چمکا دیجئے میرے اللہ اے کریم پروردگار مادیت پرستی کے زمانے میں اتنے لوگ دور قریب سے چل کے آئے اللہ اس بات کی دلیل ہے کہ ہم تجھے منانا چاہتے ہیں ہم تجھے اپنانا چاہتے ہیں اللہ ہم تجھ سے دور نہیں ہونا چاہتے کریم اللہ یہ تو شیطان ظالم ہے جو ہمیں تجھ سے دور کر دیتا ہے ہمارے سرکش نفوس ہیں جو ہمیں تجھ سے دور کر دیتے ہیں اللہ تو ہمیں اپنے آپ سے دور نہ فرما اپنا قرب عطا فرما اپنی محبت نصیب فرما اپنی معرفت نصیب فرما اے کریم پروردگار تیری کریمی کا واسطہ اے رحیم پروردگار تیرے رحیمی کا واسطہ اے جواد پروردگار تیرے جود و سخا کا واسطہ اللہ تو سخی ذات ہے تجھے سخاوت سجتی ہے سخاوت کا مظاہرہ فرما دیجئے رحمتوں کے دروازے کھول دیجئے الٹے ہوئے ہاتھوں کی لاج رکھ لیجئے اللہ ہمیں اچھی طرح پتا ہے ہمیں دینے سے تیرے خزانوں میں کوئی کمی نہیں آئے گی اللہ پھر عطا فرما دیجئے اللہ مجمع میں کتنے ایسے حضرات موجود ہیں سفید بالوں والے علماء موجود ہیں اصحاب مدارس موجود ہیں اللہ لڑکپن طالب علمی میں گزارا جوانی طالب علمی میں گزاری پھر آگے دین پڑھانا شروع کر دیا اللہ ان علماء طلباء کی تو پوری زندگی دین سے عبارت ہے اللہ ان سفید بالوں والے علماء کا واسطہ دیتے ہیں کریم پروردگار اے رحیم پروردگار تیرے محبوب نے فرمایا ہے اللہ تعالیٰ کو سفید بالوں سے حیا آتی ہے اللہ تیرا محبوب سچا تو بھی سچا اللہ سفید بالوں سے حیا فرما دیجئے معاف کر دیجئے اللہ معاف کر دیجئے میرے اللہ معاف کر دیجئے کریم اللہ اتنے دنوں سے کوئی بیٹا اپنی والدہ کے پاؤں پکڑ کے معافی مانگتا وہ تو کب کی معاف کر چکی ہوتی اللہ تو رحیم و کریم پروردگار ہے تجھے اپنے رحم و کرم پہ بڑا ناز ہے قرآن پاک میں بار بار کہتا ہے میں رحیم ہوں میں کریم ہوں اللہ تو دکھا دیجئے تو کیسے رحیم و کریم ہے گناہوں پہ قلم پھیر دیجئے تمام حضرات کی تمام نیک تمناؤں کو پورا فرما میرے اللہ اتنے بندوں میں کسی ایک کے اٹھے ہوئے ہاتھ تو آپ کو پسند آ جائیں گے کسی ایک کی دعائیں تو آپ کو پسند آ جائے گی اللہ اس ایک کے تو فعل ہم سب کی بگڑی بنا دیجئے کریم اللہ خالی ہاتھ نہ لوٹا دینا اللہ اگر ہم یہاں سے خالی ہاتھ چلے گئے شیطان ہم پر خوش ہو جائے گا وہ کہے گا اچھا ہوا اتنے دنوں سے بیٹھے بھی رہے ملا بھی کچھ نہیں شیطان تیرا بھی دشمن ہے ہمارا بھی دشمن ہے اس کو ہم پہ خوش ہونے کا موقع نہ عطا فرما اللہ اگر تو نے معاف کر دیا شیطان ذلیل ہو جائے گا تیرے محبوب خوش ہو جائے گا
گے. اللہ اپنے محبوب کو راحت پہنچا دیجئے، محبوب کو خوش کر دیجئے، شیطان کو ذلیل کر دیجئے. شان کریمی کا مظاہرہ فرما، شان کریمی کا مظاہرہ فرما. کریم اللہ، اے رحیم پروردگار، بنی اسرائیل کے 100 بندوں کا قاتل تو تُو نے لمحہ بھر میں معاف کر دیا، ہم نے کوئی قتل مقابلے تو نہیں کیے. اللہ تجھے تو ہمارے احوال کا پتہ ہے. اللہ اے کریم اللہ، بشرحافی کو شراب خانے سے اٹھا کے اپنا مقرب بنا دیا، اپنی محبت کی شراب پلا دی. اللہ ہم شراب خانے میں تو جمع نہیں ہو چکے، ہم نے شراب تو نہیں پی ہوئی، تیری محبت کی تلاش میں در در کی ٹھوکرے کھاتے ہوئے یہاں پہنچ چکے ہیں. اللہ مزید ہماری اوپر رحم فرما دیجئے، رحم فرما دیجئے. اللہ ہم تھک چکے ہیں، اللہ تھک چکے ہیں، مزید ہمت ہار چکے ہیں، شیطان ظالم نے ہمیں تھکا دیا ہے. ہم ایک قدم آگے بڑھاتے ہیں، شیطان ہمیں دو قدم پیچھے دھکیلتا ہے. میرے اللہ، بہت پریشان کیا ہوا ہے، بہت ذلیل کیا ہوا ہے اس شیطان ظالم نے. اللہ ہم آج اس مسکین تجھے مدد کے لیے پکارتے ہیں. کریم اللہ اپنی مدد فرما، اپنی مدد شامل حال فرما. میرے کریم پروردگار، تیری مدد کے بغیر ہم سے کچھ بھی شیطان کا مقابلہ نہیں ہو سکتا، نفس کا مقابلہ نہیں ہو سکتا. میرے اللہ اپنی مدد شامل حال فرما، ہماری ان دعاؤں کو اپنی رحمت سے قبول و منظور فرما. میرے اللہ، بہت سارے دوست احباب یہاں موجود ہوں گے جن کے گھروں میں پریشانیاں ہیں، اللہ وہ کسی کو بتا بھی نہیں سکتے ہوں گے. کچھ پریشانیاں تو ایسی ہوتی ہیں، بندہ اندر اندر سے گھل رہا ہوتا ہے، کسی کو بتا نہیں سکتا. اللہ